کئی بار لوگ بڑی عجیب عجیب قسم کی باتیں کہتے ہیں کہ اس کالی کو کہاں سے اٹھا کے لے آئے، آپ کہاں کہاں سے ان کو کھوج کے لاتے ہو، ان کے دانت ٹھیک کرا لیتے، کوئی دبلا پتلا رکھ لو، یہ کوئی ماڈل تھوڑی نہ ہے، پر اٹس ایگزیکٹلی اسی کارن میں ان کو یوز کرتا ہوں، ان لوگوں کو یہ دکھانے کے لیے کہ آپ سوچتے ہیں کہ کالا سندر نہیں ہوتا یا موٹا سندر نہیں ہوتا، دس از یور پرابلم ناٹ دیئرز. بچپن سے جب میری ماں کی آنکھیں خراب ہوئی تھی، میں 4 سال کا تھا، ایک دائرہ ایسا تھا جب وہ اپنے ساڑی کے ساتھ پیٹی کوٹ یا بلاؤز نہیں ملا پاتی تھی، اور وہ اسٹرگل دیکھ کر میں ان کی مدد کرتا تھا اور مجھے اچھا لگتا تھا. دھیرے دھیرے جیسے جیسے میں بڑا ہوا، لوگ ان کے کپڑے کو سرہانے لگے اور مجھے لگا شاید میرے میں کچھ ٹیلنٹ ہوگا، یو نو، کہ لوگ کو اچھا لگ رہا ہے. اگر میں ایک کنونشنل ماڈل کو لیتا یا پھر دبلی پتلی گوری چٹی ماڈلوں کو لیتا، تو پھر لوگ ان کو دیکھتے اور ان کو لگتا میں تو ان کی جیسی نہیں لگتی ہوں، تو میں شاید نہیں اچھی لگوں گی. کئی بار مجھے میسیجز آتے ہیں پوری دنیا بھر سے لوگوں کے، وہ کہتے ہیں میں، مجھے ہمیشہ سے کہا گیا تھا کہ تم اتنی کالی ہو، پر آپ نے اس ماڈل کو یہ گلابی اور گول رنگ کی اتنی چٹک ساڑی پہنائی ہے، اتنی خوبصورت لگ رہی ہے، اگلی بار کروا چوتھ پہ میں بھی اپنی پرانی گلابی ساڑی نکال کر پہنوں گی اور کانفیڈنس کے ساتھ پہنوں گی. کئی بار موٹی عورتیں میسج کرتی ہیں کہ مجھے ہمیشہ لگتا تھا کہ میں یو نو سلیو لیس بلاؤز نہیں پہن سکتی، پر آپ کی اس ماڈل کو دیکھا، وہ پہن رکھی تھی، بڑی اچھی لگ رہی تھی، تو اب میں بھی پہنوں گی. اٹس جسٹ ہاؤ وی آر کنڈیشن ٹو تھنک. بچپن سے ہمیں سکھایا جاتا ہے اور ہماری پرسیپشن کنسٹرکٹ ہو جاتی ہے، کالی اگلی اور گوری سندر. لوگوں کے کارن یا سوسائٹی کیا سوچتی ہے، یا آپ کو پسند ہو کر بھی آپ کو لگتا ہے آپ اچھے نہیں لگیں گے، اس لیے رنگوں کو نہ چھوڑیں.